ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिरिन व मुईन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व नबियिना मुहम्मदिन व आलिहि त्वाहिरीन। मोहतरम नाज़रीन कुन सलामुन अलैकुम। सक़्पदुन यता तमाम रिंचन कुन लदी अय्याम शहादत हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा निस्बल्ला मसर अर्ज़ बेत व देवला जुफिका दे जुगी खुरथंग बैनुल अक़वामी वेबिनार पियानो यता सग़ शमूलियत बस यता सक़ल जस्नारिक ना वेलकम अर्ज़ बेत यता सग़ला शुक्रिया अदा बेत वन अज़ीज़ान कुन दे प्रोग्राम पो आगाज़ बापदुन सक़ पजुन ला मुहिमियन ngani arez desnarigna jama nizdun la Hazrat Zahra salamullah alaiha ifyaq pe shahadat jagla gonde jimi jagla shahadat jagla ngani aran la desnarigna dastama finchus yado desnarigna ngatangas banda haqiris ngari tarafna wa det mu'min mu'minat kun ki tamanna jagse yatan di dastenu shirkat betna doni tarafna di dastami finchu ponga skandam bet chunki ngani aran hamesha covid ngani di दुनिया यानी यूँ फेंकना हमेशा ngani रियायत बेनत ngani दस्तान से जस्नारिकना SOP तहत हमेशा जस्नारिकना फिन खनिन लिहाजा दी टाइम पे कैसे दोसे से कोविड पे कि आम खुद खुदांग अजर भी हिसाब पुदी इनके ज़्यादा फुशानी कदी असर गवाद जरे व दरहाली की गाता सख्स अक्सरियत पर जस्नारिन 80% पर ngani वैक्सीन तां से सरमान इस लिहाजा अगर SOP तहत चीक के फुशान शिरकत माबजर फिर SOP चस्पिना ngani दी आज़ादारी दी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़्याक़ पे दी दस्ताज स्नारिक ngani arala fima nyanchin pa agar ngani arade ko society no chikchigi rukh namada chikchigi samaj kun chikchigi izzat ehtiram jaqna kato de waqt में society ngani heri jaq pa jaq batar gotin len chikchigla zasnare racho ta mi कोशिश बना chikchigi का zasnarig na khon fi mi कोशिश बना de waqt न society कभी zasnarig na tarqirullah gocha min लिहाजा जिस तरह religious दखोनिस तंजीम कुनिस ngani administration la har dukh filin ruch na madad bas ne administration is religious ya organizer kuni zasnarig na dukhoni anu se chikchi ruch na madad bana de waqt pe inshallah ngani society jak pajak behtar goin wana azizan gon chunki hazrat zahra salamullah alayha ifyaq pe diu mazlumiyat in waqan ki khuritus piano से हमेशा मजलूम वाक़ सोमें न का दुनिया इन ngन यारी दे ताम पादिशे गे न खोए छो सामोन सकबा हाँ इज्जत न एहतराम गवात खुसूसन खोए बाबा खोए मिसाल के तौर पर दे रिंचन सोसाइटी न अजीज़ इन खान पो दुनिया कन रहलत गोना खोए वारिस कुल हमेशा सा इज्जत न एहतराम में नजर करता लेकिन ज़हराई मजलूमियत पदियो इनके खुरी बाबा जस्नारिना दुनिया कना रहलत सो से जगमा सुम मगवा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़्याक़ पे सग़वे का जस्नारिकना मैं ता से हज़रत ज़हरा के दे तमाम मुसीबत कुन थंचुस लिहाजा अजीज़ान कुन गा ज़हरा जस्नारिना हज़रत पैगंबरिस कसल बिया अली हाज़िही बिनती फमन अकरमहा फ़क़त अकरमनी। अब पैगंबर ना शिया सुन्नी में दे पैगंबर तमाम मुसलमान कुनी मीना न फ़क़त मुसलमान बल्कि तमाम जहानियानी मीना रहमतुल लिल आलमीन ठीक दे पैगंबर इस कसल बिंगा दिया अली गसुचिगिस नी बमो ज़हराला इकराम बना एहतराम बना खुसंगा पैगंबर ला एहतराम बसिन जरत वमन अहाना फ़क़त अहाननी गसुचिग ज़हरा ला अहानत बसना गसुचिग ज़हरा ला अजियत बसला गसुचिग ज़हरा ला जस्नारिग ना अहानत बना खुस ना पैगंबर ला अहानत बसिंजरे पैगंबर इस कसल बिमोत लिहाजा दे तुस पियानो रियल ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़्याक़ पोला अफराद मामूस अहानत बसे आज़ार व अजियत थंचोस दर हाली की खोस पैगंबर आज़ार अजियत थंचुसन वदी तुस पियानो रियल ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़्याक़ पे शहादत कुनी जगला आज़ादारी मा बचुपा रियल ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़्याक़ पे मजलूमियत पे कना दिफा मा बचुपा रियल ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़्याक़ पे दी शहादत पो यदे का जस्नारिगना एहतराज बस है दी शहादत पर छुपाई बे कोशिश बा वह हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़्याक़ पे कथन पे दी मुसीबत कुनी
انکار گوچا در واقع دیتوس پیانو زهرا سلام الله علیها فیق به اهانت بسین و کسو چه زهرای اهانت بسنه در واقع خوش پیغمبر اهانت بسن. لہذا ہر قدم کی غنی ارز ہر سوشل میڈیا کدی پروگرام کندی ازادارین نسبت لدی دسته از زهرا نسبت لغنی آل تھون دے بہت سارے کمنٹس کنی ہونا. لہذا دی کمنٹس کن غنی ارز بیا پس دون لسوم کی غنی ارز جو گچو شخصیت چگی ازادارین گچو شخصیت چگی دستانا گچو شخصیت چگی مظلومیت یعنی فیمی دسته گی بانی غنی ارز دی کمنٹ کن می دی بانی غنی ارز سنبتون دیکن غنی ارز اسناری نا کمنٹس کن تو دے وقت من نکتو غنی ارز یا غنی ارز خم ازود پا لخپم ازود پا تانفی دی کمنٹ چیگی که چیگی ویسی در واقع غنی ارز پیغمبر گرامی اسلام لز اسناری نا احانت بسن. چونکہ غنی دی کمنٹس پی ذریعے کا حضرت زہرائی دی شتیانہ بے دی دفاع حضرت زہرائی دی شہادت پہ دفاع دی شہادت پہ زسنارگنا پرگزار بے باریانو غنی رس کمنٹ کو تانا. لہذا دی چیزات کن غنی رس سنا جو. لہذا عزیزان کن دی پروگرام پہ آغاز بے مینا نس جناب شیخ محمد طه شاعری فیق پلا دعوت تنگر دی ویبنار پو زسنارگنا غنیری قرآن مجید کی غنیری زسنارین پیغمبر چیز نسمت پیغمبر شخص سون فهمیده چی قرآن چی ادراتین اهل بیت کا دت سے مصیبت تونچوس سوس شس سوس مشس پا و سوس شس سوس مشس پا قرآن کا آزار و اذیت تونچو. لہذا غنیریس اگر پیغمبر فالو بیننا اهل بیت فالو بیننا قرآن اهل بیت نسکلا متمسک سونا دے وقت پہ غنیران دنیا آخرت نسکنو کامیاب کو چین من نکتو غنیران زلالت نہ گمراہی رو لگون. لہذا جناب شیخ طه شاعری فیق کی غنیری خطے لداخ سے معروف و مشہور زسنارین قارین کے ہندوستان کے علاوہ باہر ممالک سے زسنارین خوش ہیں قرآن مجید کی قراءتی کمپٹیشن کو یعنی شرکت بکن و ہندوستانی لیولی کا خوش ایوارڈ سے حاصل بسن. لہذا کوئی فیق دعوت تا تیری فیق زسنارگنا قرآن مجید سہما مبارک نورانی آیات کو تلاوت ذریعے کا دی ویبنار پوزسنارگنا نورانی چند گوچوک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا عینا یشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله
شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نذرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. وجود سریم و جناب حجت الاسلام المسلمین شیخ محمد طه شریف یا پیرس دستنارین بهترین لهجه بهترین انداز نیم با قرآن مجید آیات کنی تلاوت بسنگی نور کن دستناریک نه منور گو چیز واقعا قرآن مجید آیات کن دستنارین انسان نور کن انسان اسنین کن دستناریک نه منور گو چیز با انسان اسنی پولا تسلی گو چیز پت قرآن مجید آیات کن واقعا یو چیز پا حضرت زهرا سلام الله علیها شق پسین جس در قرآن نورین حضرت زهرا نورین جس در قرآن آیات کن تلاوت کن انسانی شسیت پسنین کن لا انسانی گناهیان و غرق سوسیت پسنین کن لا انسانی ظلمن تاریکی سویت پسنین کن نورانی طرف لکھومتا یوسف پہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ فیق پہ شخصیت حضرت زہرا سلام اللہ علیہ فیق پہ ذکر پس انسان جسنارگ نہ ظلمت نہ گمراہی نہ خارج بات لہذا عزیزان کن من یرز جسنارگ نہ دی حضرت زہرا سلام اللہ علیہ فیق پہ مظلومیت نہ خویز جسنارگ نہ شخصیت پہ کا برگزار سوں پہ دی ویبنار پہ سلسلہ جسنارگ نہ آگے بڑھائے بینچک نس من یری خطہ لداخ سے اردو ادب نہ پوریک زبانی ازس نارک نہ ماہر ان میں نام آور ان میں شاعر جناب پروفیسر جواد جہلوی فیق پہ لداوت تاندیرز دسنارک نہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ فیق پہ شان آنوک اردو زبانی کا نظران عقیدت چی پیش بسے دی ویبنار پر دسنارک نہ نورانی کو چک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء و خاتم النبیین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایام فاطمیہ کی مناسبت سے مخدومہ دو عالم شہزادی کونین حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کو خراج عقیدت کے طور پر اردو میں ایک منقبت نما سلام کے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. وجہ نزول آیہ تطہیر فاطمہ
वजह नुज़ूल आये ततहीर फ़ातिमा, इस्मत की तू है पे करो तस्वीर फ़ातिमा, इस्मत की तू है पे करो तस्वीर फ़ातिमा, यूँ पेश की है अजरे रिसालत रसूल को, यूँ पेश की है अजरे रिसालत रसूल को, गुज़री है यहाँ से मुस्तरो दिलगीर फ़ातिमा, गुज़री है यहाँ से मुस्तरो दिलगीर फ़ातिमा, ज़हरा है तू ज़िया से तेरी ज़ू फ़िशा जहाँ, ज़हरा है तू ज़िया से तेरी ज़ू फ़िशा जहाँ, आलम में तुझसे ही है ये तनवीर फ़ातिमा, आलम में तुझसे ही है ये तनवीर फ़ातिमा, और पहलू शिकस्ता है दर है, पहलू तेरा शिकस्ता है दर है जला हुआ, पहलू तेरा शिकस्ता है दर है जला हुआ, बादे नबी है ये तेरी तौक़ीर फ़ातिमा, बादे नबी है ये तेरी तौक़ीर फ़ातिमा, वजह नुज़ूल आये ततहीर फ़ातिमा। मोहसिन शहीद हो गए पहलू के साथ साथ, मोहसिन शहीद हो गए पहलू के साथ साथ, नुहा कुना है शब्बरो शब्बीर फ़ातिमा, नुहा कुना है शब्बरो शब्बीर फ़ातिमा, और पलटे अगर तो गर्दिश अय्याम क्या करे, पलटे अगर तो गर्दिश अय्याम क्या करे, तुझको मिली न तेरी वो जागीर फ़ातिमा, तुझको मिली न तेरी वो जागीर फ़ातिमा, वजह नुज़ूल आये ततहीर फ़ातिमा, इस्मत की तू है पे करो तस्वीर फ़ातिमा, क्या करबला में जुरअते शब्बीर का है रास, क्या करबला में जुरअते शब्बीर का है रास, है बस ये तेरे शीर की तासीर फ़ातिमा, है बस ये तेरे शीर की तासीर फ़ातिमा, और बेपर्दा शामो कूफ़ा में बीबी तुम्हारे बाद, बेपर्दा शामो कूफ़ा में बीबी तुम्हारे बाद, दुख्तर तुम्हारी बस्ते ज़ंजीर फ़ातिमा, दुख्तर तुम्हारी बस्ते ज़ंजीर फ़ातिमा, और इस्लाम की बका के लिए बिनते मुस्तफ़ा, इस्लाम की बका के लिए बिनते मुस्तफ़ा, है लाल तेरा कुश्ते शमशीर फ़ातिमा, है लाल तेरा कुश्ते शमशीर फ़ातिमा, हम मर रहे हैं गुमशुदा यूसुफ़ की आस में, हम मर रहे हैं गुमशुदा यूसुफ़ की आस में, जो है हमारे ख्वाबों की ताबीर फ़ातिमा, जो है हमारे ख्वाबों की ताबीर फ़ातिमा। और आखिर में मक़ता पेश खिदमत है, इल्तिमास दुआ। जालिब से कैसे होगा रकम मिदहते बतूल, जालिब से कैसे होगा रकम मिदहते बतूल, मकबूल हो हक़ीर सी तहरीर फ़ातिमा, मकबूल हो हक़ीर सी तहरीर फ़ातिमा, वजह नुज़ूल आये ततहीर फ़ातिमा, इस्मत की तू है पे करो तस्वीर फ़ातिमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अजू सरीमो जनाब जवा जालिब फ़्याक़पो यरज़ दस्नारिगना बेहतरीन अंदाज नयम्बो नजराने अक़ीदत पेश बिनत पेरी फ़्याक़पस बैन बस वजह नुज़ूल आये ततहीर फ़ातिमा, इस्मत की तू है पे करो तस्वीर फ़ातिमा, मिनतखना हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़्याक़पो इस्मत पेकर पज़स्नारिगना हज़रत ज़हराइन गन यरफ़्तोज़ दे जब आये तदहीर नाजिल गए वक्त प्यानो पूरा सजाई बा सरग्याब ना जब आये तदहीर नाजिल गए वक्त प्यानो यादेनो गच मारिफी बैत बल्कि हज़रत रसूल खुदा ज़रिए का तारुफ बामेद अहल बैत पंजतन पाकी अमीरुल मोमिनीन ज़रिए का तारुफ बामेद इमाम हसन और हुसैन ज़रिए का गुज़न गोचक बामेद बल्कि खुदावंद आलम इसका सलवियों हम फ़ातिमतु व अबूहा व बालुहा व बनु यानी मरकज़ पो तहारत मरकज़ पर जस्नारिगना हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़्याक़पो करार तंगद। लिहाजा अज़ीज़ान कुंदीर गियबनास जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन सैयद सादिक़ सांकोई फ़्याक़पोला दावत तंगदेरज़ जस्नारिगना दी वेबनार प्यानो हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़्याक़पे शख्सियत ना खुए मंजिलत बारे जस्नारिगना नई नाजरीन सक़पा
فرنمچان مطالب خیکتون چو یتس اسنارگنا جناب سید صادق دی احادیث کن روایت کنی زیل بیان به دی سپرانز اسنارگنا ٹھیک بسیش نابوست. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الأشرف الأولين والآخرين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. مصطفى دوباره چیز شروع کنم. این وقت چیز نشده. یک چیز باشه که یا این را بذارم اینجا. حالا 10 دقیقه پتا شود دی. غاز دیگه تایم دیگه. फिर 9 चिकन غاز. غاز اشاره بس هی 9 دقیقه چند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. والبعد فقط قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة بضعة مني وهي نور عيني وثمرة فؤادي وهي الحوراء الإنسية. تمام عاشقان ولایت و امامت، دوزداران اہل بیت علیہم السلام و بالاخص یوسف زہرا امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف فقی محضر ینک ایام فاطمی مناسبت تسلیت و تعزیت عرض بد و دور یبنا نتس بارگاہ الہی لا شکر ادا باروشا ہر وقت کی ارانگا صحت سلامتی و نعمت شزد بس خصوصاً دیچک دی سال پیانو توفیق شزد بس خدا وند عالم رسول مزاد پس انجمن جمعیت العلماء اسنا عشریہ زیر اہتمام مجالس سے ایام فاطمیہ اسنا پل زے چکسومی کنا تعدیل زے سم سقا دی مجالس کن برگزار سن دیو نعمت الہی ان و مبلغین عزیز کن لا دی مجالس کن یعنی فیض میل تھن چک پیت پی و مؤمنین کن لا دیو نکن فیض حاصل بایت پی توفیق شزد بس بارگاہ الہی لاغ لاغ شکر. خیر مختصر وقت یت پونزم سے مختصراً حضرت صدیقہ کبریٰ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا فیقپی شخصیت باریانک ذات زہرائی باریانک و ہستی زہرائی باریانک کلمات چک ہچک انشاءاللہ عرض بد. وقت پو 10 منٹ میں پیوت میں دو نظم سے انشاءاللہ الرحمن نتان لا حضرت زہرائی مرضیہ سلام اللہ علیہا فیقپنا امیر المؤمنین نا اہل بیت فضائل اہل بیت مناقب نتی دی زبان کو نکا نتان لا نتی دی زبان پہ کا شفاہن یا ڈائلاگ صورت کا یا گفتگوی صورت کا بیان بس انتہا تھل میت پہ فضائل چمت فارسی شاعر چگز مولد اوصاف علی بے گفتگو ممکن نیز گنجائش بحر در سبو نیز. مولا امیر المومنین علی علیہ السلام فی اقوی فضیلتنا اوصافنا مکارم اخلاقی دیو یرنگ ننگا گفتگوی کا یرنگ ننگا زبانی کا بیان بس دیو انتہا تھل میت پہ من جیسے کہ سمندر چو مٹکا چگیانو سبو چگیانو سنوت چگیانو نتیز دور ینگ منگتا دو ممکن من دو امپاسبل ان من سخلا ناممکن ان من سخلا علینا اولاد علینا حضرت صدیقہ کبریٰ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ فقوی فضائل کنن نتا نتی زبانی کا دیو انتہا تن میت پی لشک من لیکن تار گوس نتا معرفت چار گوس زہرائی فقوی ذات بگسوک ذات چین سو زر بیت پو
जहरा दे ज़ात पुइन जहरा दे हस्ती पुइन कि खुदावंद आलम इरसख मज़ाद पुस हज़रत सिद्दीक़ कुबरा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़ना अलीना औलाद अली अहल बैत बारियानो क़ुरआन यांग सूरा खचिक क़ुरआन आयात मुतअद्दिद आय खचिक खुदावंद आलम इरसख मज़ाद पुस नाजिल बस सूर कौसर चुस्पो हज़रत सिद्दीक़ कुबरा ये शअनियानो बस पैद पे सूर हल अता चुस्पो शिया सुन्नी इसका इत्तिफ़ाक़ पी कसल पुष्परो दियो इनकी दी सूर हल अताई आयत चुबगत अहल बैत बारे बस पैद पे आए अहल बैत लदी सूर्यानु अबरार ज़रे अबरार यानी नेक नोरो खुदा पसंद नोरो बंदोनी शितियान नेक बंदोनी मॉडल पु अहल बैत अली अलैहिस्सलाम ना ज़हरा ना अहल बैत अलैहिमुस्सलाम दियो जोस्पो हदीस क़ुद्सी यानो हदीस किसा यानो तारीफ बस ज़हरा मर्जिया सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़ना अहल बैती हदीस क़ुद्सी यानो खुदाज़ मलत लौलाक लमा खलक़तुल अफ़लाक लेकिन हबीब पैगम्बर यरंग दन चुपयत पुंगी मज़लहत न इरादानु का तुम्हें पिंसुक बनाने का लमा खलक़तुल अफ़लाक नस अफ़लाक न कायनात दन चुक जमन मबा लवला अली लमा खलक़तुक देखना आखिरी जुमले अनुमलद लवला फ़ातिमा लमा खलक़तुकुमा अगर फ़ातिमी फ़िक़ पे वजूद पो दुनियाई का क्यों मयत पोंगी मसलहत न इरादा न मशीयत का तुम्हें पिंसुक बनाने का नस यंतंग इसकल दन चुक जमन मबा चाना दी कसल प्यानो खुदा दी हदीस प्यानो हदीस क़ुद्सियानो ज़हरा मर्जिया सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़ी ज़ात पु पैगम्बर ज़ात ना अली ज़ात पे कथल दियाँ तारीफ बस खुदावंद आलम इरसख मज़ाद पुस दियो चोस्पो हदीस किसायानो वक्त कि हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम फ़िक़ो की रईस फ़रिश्ता इनांग खुदाई मुकर्रब फ़रिश्तों ने शितियाना मुकर्रब फ़रिश्ता इनांग हज़रत जिब्राईल अमीन फ़िक़ सवाल हदीस किसायानो कसल मोलत फ़क़ाल अमीन जिब्राईल या रब्बी वमन तहतल किसा अहल बैत पंजतन पाक किसा यमानी योप्यान युत्तना तहत किसा युत्तना जिब्राईल अमीन फ़िक़ सवाल खुदावंदा बारे इलाहा वमन तहतल किसात किसा योप्यान दी चादर यमानी योप्यान कुन सुइन जुदी ज़वात मुक़द्दसात कुन सुइन खुदावंद आलम इरसख मज़ाद पुज़मलत फ़क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा वजल हम अहल बैत नबुव्वा दो ख़ानदान अहल बैत नबुव्वत ख़ानदान व मअदिन रिसाला रिसालत मअदिन पुइन बिंसौ इन व हम फ़ातिमत व अबूहा व बअलुहा व बनुहा जिब्राईल ना फ़रिश्तों ला अहल बैत पंजतन पाक मअर्रफ़ी बचना पैगम्बरी के न शुरू में बस खुदावंद आलम इरसख मज़ाद पुस पैगम्बरी फ़िक़ मरकज़ तारीफ़ करार मतंस पे खुदावंद आलम इरसख मज़ाद पुस बल्कि कसल मोज़ दिया युद्ध खन कौन दी ज़वात मुक़द्दसात कुन फ़ातिमा व अबूहा फ़ातिमा न कोई बावा इन व बअलुहा व बनुहा फ़ातिमा न कोई शोहर पुदक पो इन फ़ातिमा न कोई मिगी उतनी इसका हसन न हुसैन इन अलैहिमुस्सलाम चाना दी सिद्दीक़ कुबरा हज़रत सिद्दीक़ कुबरा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़ना अहल बैत बारियान लोग हम खुदावंद आलम इरसख मज़ाद पुस तारीफ़ बस है हम पैगम्बर खुदाई फ़िक़ अहादीस को निशितियाना हदीस चीज़ नल्ला तिलावत बस दी हदीस पे पैगम्बर फ़िक़ पुस मुलद फ़ातिमा ये टुकड़ा इन ये हिस्सा इन फ़ातिमा तो बज़अतु मिन्नी फ़ातिमा वहिया नूर ऐनी फ़ातिमा ये मिगअत पुइन व समरतु फ़ुआदी फ़ातिमा ये इसकी एक हज़स पुइन व रूह यल्लती बैन जंबी फ़ातिमा ये स्ट्रोक पुइन फ़ातिमा ये स्ट्रोक पुइन वहियल हौराउल इंसिया इन इंसानी शक्ल यानोग स्क्योत पयत पे बहश्त याना स्क्योत पयत पे खातून चीन बस नता मोमिनीन कुल्ला दोजदार कुल्ला आशिकान अहल बैत कुल्ला नता नति फ़राइस पुचिन ज़ुल तारोशिन नता ला इन जो दुनिया ये ज़िंदगी बायत पे मीना दी दुनिया पे आलोग यारा नगल मॉडल इन
यरान अंगल नमूने ज़िंदगी इन चे ज़रबना इमाम ज़माना अज्जल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ फ़िक़्बुज़ मौलद फ़ी इब्नति रसूलिल्लाह ली उसवतुन हसना पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िक़्बी बो चोचो अपि चोचो ज़हरा फ़िक़्बी ज़ात प्यानो वजूद प्यानो ना इमाम ज़मान ला उल्गुयोत नमूने ज़िंदगी नी नमूने ज़िंदगी इन लिहाजा इंशाअल्लाह ज़हरा फ़िक़्बी फ़ज़ाइल बयान बसे सांचो में लेकिन नता मैसेज पुदियो इन पैगाम पुदियो इन नता गामल दोस्तदारान कुल्ला कि इंशाअल्लाह रहमान यरानंगी दीनी मैदान कुनियानुक समाजी मैदान यानुक सियासत यानुक हर दुनिया ये हर एंगल यानो हर जाविया यानुक यरानंगा हज़रत ज़हरा मर्ज़िया सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़्बो नमूना शसे मॉडल शसे इंशाअल्लाह रहमान गंगमस दे का दो मॉडल शसे दे हिसाब पे का सरमश्क ज़िंदगी शसे गंगमस ज़हरा फ़िक़्बुना अहले बैत तमज़ुन बसे सही फॉलोवर बायत छायत पिंगतन कोशिश बचा इंशाअल्लाह खुदावंद आलम रसख मज़ाद पुज़गतन गंगमला दुनिया का मासूमीन ज़ियारत व आखिरल्ला मासूमीन अलैहिमुस्सलाम खुसूसन हज़रत सिद्दीक़ कुबरा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़्ब शफ़ाअत नसीब सोशिक वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शीश जनाब हजरतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन सैयद सादिक़ सांकी फ़िक़्ब की बेहतरीन अंदाज ने हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़्ब फ़ज़ीलत बयान बेनुतपा व खोई फ़िक़्ब ज़स्नारिगना ngani yari khususan muslimun la taakid bas ki Hazrat Zahra salamullah alayha फ़िक़्ब नक्श कदम गुरुल भी वाक़न ngani yari muslimun Hazrat Zahra salamullah alayha हकीकी का नील तनुक समना का तो Hazrat Zahra salamullah alayha सीरे का रुल भी कोशिश बस सीरे का रुल भी मीना ज़रूरी ngani yari Hazrat Zahra salamullah alayha न निस्बल्ला मारिफा जमला वदी वेबनार पर बरगुज़ार दी फरज़ बासिन ताकि ngani yari Hazrat Zahra salamullah alayha न निस्बल्ला ज़्यादा से ज़्यादा ngani yari मारिफत हासिल की अजीज़ान कुन दीर के अपना गज़ दसनारिगना नज़्म सिलसिला आगे बढ़ाए बेमीना गज़ शिना ज़बानी मशहूर व मारूफ शायर व शायरी अलावा खुद दसनारिगना मारूफ अदीब चिक्सिन उर्दू ज़बानी लोगन यारी खैतलादाक से मास्टर रज़ा अमजद फ़िक़्ब दावत ता यारी फ़िक़्ब दसनारिगना हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़्ब शान यानो शिना ज़बानी का दसनारिगना कलाम पेश बस व ता नाजरीन कुंदे नाजरीन कुन की शिना ज़बान मिछुट पदना यादों लसे तकाजा जिन कहते से जसनारी न दी ज़बान पर जसनारी न दी कलाम पोषना बे कोशिश बस चूँकि अहले बैत ज़िक्र पो ज़बान इनो महदूद में गा ज़बान चियान अहले बैत ज़िक्र सोना खुद दे ज़िक्र पोषना बा ख्वां जसनारी न गनियरी मीना इबादतिन लिहाजा मछुट न से फिर भी चूँकि ज़िक्र अहले बैत ज़िक्र हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इन मना दे अहले बैत ने बुत दी मोहब्बत पे ज़रिए का जसनारी नंगन यारे दियो ठीक बस है शना बचा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शीना ज़बान में एक ताज़ा कलाम आप लोगों की नज़र करूँगा। हज़रत साहिबुल असर की शान में एक इस्तिग़ासा है ये। हक़ शियार दुनिया तिजाश नुश मुची सई खची मिशरक खराफाती पुजी लंग बेगानस से जो बे मौला तुशी लो को तुम दीदार थरे ज़हरो लठर लो को तुम दीदार थरे ज़हरो लठर खैन इफ़ा खैन फिरी लुन अश जहालाते श्री माल की दुनिया ते दुले पेवर खिरी हन्ने मिर्यों ने जो मनूर आमुशी लोग को तुम दीदार थरे ज़हरो लठर बेहया एडनो में अशफेशंदना पुई हनो के रे मुशा मोमिन थना नुश ट्रकेन लीट्रे आशा तो वार फिरी
लो को तुम दीदार थरे जहरो लशर तू जहूर बोई हक रछे वादा हनो जहल गबाती ले शोटेरे काहनो पूरी दुनिया इंतजार जहीं रछी लो को तुम दीदार थरे जहरो लशर दिश दिशु जुल्मो सितम हन पोलो जा कोई फोनुक नुश निरावो क्रीवो जा फश थरे जुल्मो जफालो को वजी लो को तुम दीदार थरे जहरो लशर लो को तुम दीदार थरे जहरो लशर अजू सरी मो जनाब मास्टर रज़ा अमजद फ़ियाक़ की शिना ज़बान यानो बेहतरीन अंदाज ने बो नजराने अक़ीदत पेश बेनोत पदिंगन यारी मीन वाक़न फ़ाखिरिन किंगन यारी ज़स्नारिगना ख़त्तेनो माना जाना अदबा शुअरा कुन ज़स्नारिगना मौजूद योत मान यारी ज़स्नारिन यादोनी कना फैज़लन में कोशिश बारगो शिंदीर गेम नंगास जनाब अखोन मिर्ज़ा मेहदी जाफरी फ़ियाक़ पला दावत तंगत खो ज़स्नारिगना पुरिक ज़बानी बुज़ुर्ग शख्सियत चिगिन हमेशा ज़स्नारिना खुए कलम पो शायरीन फ़कत व फ़कत अहल बैत मद हुसनान अहल बैत ज़स्नारिना मुसीबत बयान बेमीना खुए खुद ज़स्नारिना शायरी बात लिहाजा नज़ ज़स्नारिना पुरिक ज़मानी मशहूर मारूफ व नामावर शायर जनाब अखोन मिर्ज़ा मेहदी जाफरी फ़ियाक़ पला दावत तादरी फ़ियाक़ पोस पुरिक ज़बानी का ज़स्नारिना नजराने अक़ीदत पेश बेस अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खातून जन्नत बीबी दो आलम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा शान अनुक शार चिक नाज़रीन ख़िदमत हदिया बेजो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अशिपीर यज़गोलर सन मीदे दुआ फ़ातिमा इन अशिपीर यज़गोलर सन मीदे दुआ फ़ातिमा इन महशरी थंगलर गा खनलार दोंगिंगो फ़ातिमा इन महशरी थंगलर गा खनलार दोंगिंगो फ़ातिमा इन फ्यूंस फिरोल आदमी दोन फीका मदन ज़रफ़ी ज़ंगो फ्यूंस फिरोल आदमी दोन फीका मदन ज़रफ़ी ज़ंगो निरिमी क्यों से बहश मिन फी संगो फ़ातिमा इन अशिपीर यज़गो लरसन मी दे दुआ फ़ातिमा इन थोने ला तहज़न मरियम ला निदा दोख फनस्गिंग थोने ला तहज़न मरियम ला निदा दोख फनस्गिंग खुतिरन जुई का खुदारन फी खंगो फ़ातिमा इन खुतिरन जुई का खुदारन फी खंगो फ़ातिमा इन अशिपीर यज़गो लरसन मी दे दुआ फ़ातिमा इन महशर yang mesulat tuk jur cisnging yang yot nargaluk mahsyar yang mesulat tuk jur cisnging yang yot nargaluk kosela yahzunuhum snging largango Fatima in kosela yahzunuhum snging largango Fatima in ashipir yazgol larsan mi de du'a Fatima in bawala dushmani abtar zeresnging dokhfi baru bawala dushmani abtar zeresnging dokhfi baru फब्स काउसर अशिपस मिन फिरगंगो फातिमा इन फब्स काउसर अशिपस मिन फिरगंगो फातिमा इन फब्स काउसर अशिपस मिन फिरगंगो फातिमा इन स्ट्रोगनामिक पास सिरगा से जोग जरेलेगी सछबेन स्ट्रोगनामिक पास सिरगा से जोग जरेलेगी सछबेन उम्मती लगलस्क्यूरे शख्फे बोंगो फातिमा इन अशिपीर यज़गोलर सन मी दे दुआ फातिमा इन Bawag yurfil zalart namr dipse zulum narfanere Bawag yurfil zalart namr dipse zulum narfanere Ngumachuk pa bawika yurfi vongo Fatima in Ngumachuk pa bawika yurfi vongo Fatima in Ashipir yazgolar san mi de du'a Fatima in Jafari yoddat khashna shasigi shazde laren जाफरी यद्दत खशना शसिगी शजदे लरेन दोफरियानु ngayika सिक पे अंगो फातिमा इन
دغفریان نگناییکا سیک پی انگو فاطمه این اشی پیر گزگولر سن میده دعو فاطمه این والسلام علیکم. بخشش جناب اخون مرزا مهدی جعفری فیقپو یرز دستناریگنا پوری گسکتی که بهترین انداز نیم با حضرت زهرا سلام الله علیها فیقپ شأنیانو مصر بیان بینت پیرس بیان بس محشری متسولتوک جور چسنینگی یاد نرگالوک کسلا یحزنهم سنینگ لرگامو فاطمه این اشپیر گزگولرتن میده دعا فاطمه این واقعا دستناریگنا سوده چنین ده افراد کن چونکی ده سوچی کن لکی رگل مزهرا سلام الله علیها یاد نکتو محشرین کل چان زوک چان غمچک مت چونکی حضرت زهرا سلام الله علیها فیق به شفاعت بده افراد کن لطو لحاظا واقعا ده تخمو چنین مت ده جکسمو چنین مت محشری ده تان پیانو واقعا سوده چنین و خدا توفیق تاشنگان یاران لسی دنیای که جریت به حضرت زهرای معرفت حاصل بسه من یاران زسنار حضرت زهرای نقش قدم گرجول قیامت جعلت محشر جکمش چنین میجق پیانو حضرت زهرا سلام الله علیها فیق به شفاعت من یاران لا توفیق نصیب سونشک دیر گبنا ناس دعوت تنگت من یاران لزسناریک ندی وبنار پوزدوگی خرطنگ وبنار پوزسناریک معمولی پروگرام چیمن چونکه من یاران دی پروگرام پیانو من یاری کریل علاوه نجف مشهد دیون قومیت به برجسته علما کن بالخصوص هر دی مقدس جگہ سنکیں یت به سخت پس بهترین شخصیات کن زسنارینا دی وبنار پیانو شرکت بس سخت بزلنا نکھولا اور جو سری مزرت کی یت زسنا دی سب مشغولیات کے باوجود سے پھر بھی دی وبنار پیانو یت شرکت بس یت زسنارینا ناظرین سخت یت فن چنن میں کلام کن فن چنن میں احادیث نہ روایتی ذیلیانو مطالب کن تھن چک پلا یتان دی پروگرام پہ شرکت بس پہ یتان اور جو سری مزر واقعا پہلی بار ان کینگن یاری نجف سی علماء کنی انہوں سخت پس برجستہ استاد تدریس بکن و جناب شیخ جنتی فیقپو کہ معمولاً زسنارگنا تدریس بعد نجف اشرف انوک و مشهد انوک شیخ جواد روحانی فیقپو کی غنیری طلاب کنی انہوں بعنوان ایک استاد زسنارگنا مطرح یود و تدریس بعد و قومیانو شیخ جعفر سبحانی فیقپو زسنارگنا قومیانو ایز استاد غنیری طلاب کن زسنارگنا تدریس بعد لہذا دچوک استاد سم پروگرام چیانو شرکت بچا دو یتان ناظرین کن سوده چنین کی یتان لجم چک پروگرام چیانو دے سب برجستہ متقی بفضیلت ها عالم دین سمی کن زسنارگنا یتان لا فیض لن ما یتان لا فایده لن ما یعنی یتان سواقعا سنین سوده چندری حضرت زهرا سلام الله علیها تو فعل زسنارگنا من یاران لدی چوک پروگرام چی برگزار بسه دی چوک افراد کن دی چوک پروگرام چی شرکت به توفیق سچ دی خدا لاغ لا شکرین و دی علاوه من یاری مدح ثنا یانو مشهور ان میں بالخصوص حضرت زہرا سلام اللہ علیہ مدح ثنا مشهور ان میں جناب نادم شگری فیق زسنارگ مہمان خصوصی طور کا دی پروگرام پیانو شرکت بینیت لہذا کوئی فیق پلس ایشان زسنارگنا ارجو سری موزد کی مشغولیات یت کافی یت پھر بھی فیرت چک ظرف کہ زسنارگنا کھری ٹائم فین سے دی پروگرام پیانو شرکت بس لہذا عزیزان کن زیادہ وقت ملن منگا جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ جنتی فیق پلا عرض بد کوئی خدمت یانو که زسنارگنا کوئی فیق پلا ریکوست بد کی عرض زسنارگنا حضرت زهرا سلام الله علیها فیق پہ ولایت واریانو مومنین مومنات بالخصوص ناظرین سقپا فدمچن مطالب کھائی تھنچک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم دی ایام کن حضرت صدیقہ طاہرہ فاطمہ الزہرا فیقی شہادتی ایام ان اولا ولی العصر امام الزمان فیق لمتنگا مس ما سرزرت ودونا حضار مجلس مستمعین کن له مقام حضرت زہرا صلوات اللہ علیہ وآلہ وسلم فیقپو غتا شس پیوت پو غتا مؤمنین اللہ اوجب واجبات لیگن مهمی اصول و اصل دین توحید مرتبط به مسئله این
توحید یبنا بحث نبوت یومد تمام انبیاء کن گنمی کا حضرت زہرائے معرفت حاصل باید پو وظیفہ حضرت فقلا ولایت کلیہ یود دونگا ترجمنا بیان دیت روایت چیک جناب حسین ابن عمار روایت چیک حسین اسحاق ابن عمار کنا و ابی بصیر کنا و امام صادق کنا روایت بیدی روایت پیانو نکتہ چیگیت قال امام صادق کسل مولد ان اللہ تعالی امہر فاطمتا ربع الدنیا فربعها لها خدای سہمزات فیقپوس امیر المؤمنین زہرائے مرضیہ دی نور مسکا دی دریائے عصمت مسکا زوج تزویج باید پی وقت له حضرت مهرانو تمام چوک سید پی دنیای آبادی گاما شزده بس و امهرها الجنته و الناره حضرت فقبی عقدی مهرانو کل بهش و کل جهنم جخص جقپنا ولایت حضرت زہرائے فقلستوس تدخل اعداءها النار حضرت اس حسکیا قیامت لا کھری دشمن گنگما جہنم یعنی حضرت اس واصل جہنم مجا وتدخل اولیاءها الجنہ کھری دوستان محبین گنگما بهش هم کشا دی جمله کنات دقت بنا کسل مولد وهي الصديقة الكبرى وعلى معرفتها دارت القرون الأولى حضرت زہرائے فقو صدیقہ کبرى اندی لقب پتھو کسل مولد حضرت زہرائے فقو نحوارین زہرائے محبت پوی کال چرچز ان ہر موجوداتی معنوی وزن پو من جملہ دیان اشارہ باز حضرت صدیقہ کبرائے معرفت حسابکا قرون الاولا رگل زمان سابق یونخانی تمام دے قرن یونخانی اولیاء اوسیاء کن گامی شخصیات پی سنجش پو کوئی مرتبہ نہ مقام پو حضرت زہرا فیق معرفت حسابی کا شزدے بجا دیم اللہ پو روشن چھا نتس آیہ میثاق مضمون پیانو کلتار کو شزین خداوند متعالس عالم اول یعنو انبیاء کن گنگمی کا نخاص محکم انمی وعدے گلنس سورہ مبارکہ آل عمران یعنی آیہ نمبر 80 کا کسل ملد وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين خداوند عالم فیقپوس دے عالم بیانو انبیاء کن گنگمی ارواح پیکنا دی محکم وعدہ پولنس کھنتن انگس منصب رسالت تنگت علوم نبوت شزده بید کتاب شزده بید شرط پدیو این کھنتیر گبنا یونکھنی دے پیغمبر پولا روز با
کوئی اوسیا کننا دے پیغمبر پی کھنتن معرفت حاصل بس امت لا وسیعت نہ توسیہ با کہ دے پیغمبر پنا کوئی اولیاء کنی کا ایمان کیوں زرے ولا تنصرنہو روایت الزرد دی لتنصرنہو یعنی امیر المؤمنین ولایت پلان نصرت با حالت توس آئے میثاق از خاتم النبیین امیر المؤمنین فیقبی بیعت دکپا و کوئی معرفت حاصل با و دو کنتی امت لزیر با زردی تعهدات انبیاء کنی کنا لنس لن منا دی روایت پیانو غتل توس مجاہد زرخان پوز روایت بندو قال خرج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر فیقپو جخشی صحابون درمیان مسکیوت حالت پو وهو آخذ بیدی فاطمتا حضرت فاطمہ الزہراء فعلق پلا تھم سے چوک علیہ السلام فقال حضرت اس کا سلمس من عرف هذه فقد عرفها گا سوچی گا حضرت زہرائے معرفت نا مقام پی کا ایمان یوت شیز نا خیل خوب ٹھیک سن کو شیز کو توینا تو مثلا یخمو یوتے و الا پیغمبر فیق پی بومو انزرویت پولا تعریف بار گوشم ان سغا پتایو پس حضرت زہرائے فیق پی جنبہ معنویت پستن میمینا کسل موز من عرف هذه فقد عرفها گا سوچی ادی بومو چوچو زہرائے فیق پی مقام پکا تو چھوٹنا خواہ چھوٹے ان کو ہدایت سوچے اما ومن لم يعرفها گا سوچی اما چھوٹنا فاطمی شخصیت کو فہی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیو محمد بومو چوچو فاطمہ کو انہے وہی بضعت منی دیونی وجود حصہ انہے نرگوی ٹکرائن وهي قلبي دنيا سنين بفاطمين شانا غتلتوز آي ميثاق عنوك خاتم النبيين كا كوي ولايتك دوك بزر وعدنز فاطمي فيقب قلب رسول الله سن شانا تمام انبياءكم فاطمي معرفت حاصل بارغوس وروحي التي بين جنبي دنيا دسترق يعني روح نبوي خاتم النبیین فیق پی روح بسام سے عظمت یود ده روح بو یعنی فاطمین حقیقت یعنی خلاصه بس خاتم النبیین فیق پی روح ملکوتی بو یعنی وجود مقدس فاطمین کسال مروات بزدی بیتے بین جنبیہ فمن آذاها گا سوچ کی فاطمہ لدخشکنا فقد آذانی نا رسول اللہ لدخشک سین ومن آذانی گاسو چیز نا دخشگنا فقط آذ اللہ خدا لا دخشگ سے دیوں اتن کل مسلمان اللہ حضرت اس بیان بیت حضرت زہرا دشمنوں کا لانی مستحقین چیا پیغمبر نہ خدا لا دخشکن لا مدن قرآن اس چکا سلمولید ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنهم اللہ فی الدنیا والآخرت واعد لهم عذابا مہینا پس نتان دی روایت پیانا ثابت سن حضرت زہرائے مرضیف یقلا یک تمام دی کائناتی اجزاء سغن تصرف بنا کا تو زہرائے ارادہ پو نافذ ہچا ہم قیامت لا ہم دنیا کا دیو لزر سنگاتیس پیرے کا دیو دی سادہ بس دی الفاظ نظر میں دیو ان ولایت کلیہ قیامت بارے انوک حضرت زہرائے فیقو وقت کی محشر یا نسکیوت سنا تمام گنگمل اعلان جن منادی یعنی ملک جیا خدای ذات پوز اعلان بچک سے کس تب چکت سکت تنگ چکت محشر پون گنگمل تھوڑ چک سے غضو ابصارکم حتی تجوز فاطمہ کن تنمیون گنگمت سم سے دکشک ملک مقربون گنگمالتے بشن مت جوچک عظمت بانون چگا فقط خامس آل عبالت تانگلت تاین کہ حضرت زہرائے فیقو
بهشت داخل چانا زهرای فقی دهون پو ردا یعنی غتی دهون ده دهون پوی سناو محشر یعنی نگلوست و خدای طرف ندای اومد محبین زهراز دی دهون پی کنه شفاعت لندیل تمز زربنا ده دهون رو نره فئام زربان لغت عربی جماعت کثیر لفئام زرسین باش تعبیر بس 10 لاغ فئام چیک چجین فئام is دی برکت چن شفاعتی دهونی سناولت همسه کن نجات چنگند. خب دیو قرآن حضرت زهرای فقی اراده پو عالم قیامت یعنی نگیود کنی ده امور یعنی نفوس سنسین حالا دنیای کان دیو حضرت فقی کنه تون مسون سلمان از نقل بید سلمان فارسی از نقل بید کی ده ماجرا پو کی وقتی کی ساقیفی کا حضرت حق پو ناحق ققص دی بعد لامیر المؤمنین فقی پو مسجد طرف لدی ظالم و نزکز رسوربان حضرت زهرای فقی پو سکیوت نا حضرت فقی پو مسجد یانو لبنا کسلموز کی کنتن سغزنی پیسر عمو امیر المؤمنین فقی پو رها بید نبوس منا كسلمز فقال لهم خلوا عن ابن عمي فوالذي بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق إن لم تخلوا عنه لأنشرن رأس شعري ولا أضعن قميص رسول الله على رأسي. وقتی که دی جمله بزرگ بنا پیغمبر قمیص مقصر مبارک به شخص دعا بک حضرت فقه دیو زست دعا مبس دیو زر بچک پیغمبر مسجد سکپون کان گاما سن بربه علامت عذاب ظاهر سون چاچک نگیم بو اراده زهرا نگیم بو دیو چی تأثیرات یود پنا سلمان فقه بلغوری کسکیوت نکسل مزلو یا بنت رسول الله یاری فقه پرشس بابا رحمت للعالمین یاری شجده دی امتونی که عذاب نازل مبوس دی وقت بگه زهرا فقه ین دوباره لغس اسکیوتد که دیو چوز مواری دنیانوک حضرت فقه شخصیت پونگتا ظاهر چد لحاظا غتی شبالبیز غتی انفرو غتی جامعه کلن حضرت زهرای معرفت پیکا لز باروشا و کوئی فقه ولادت نشهادت ایامونیم یان سوی ذکر می بچه ها مخصوص حضرت زهرای ذکر بچه یان سوی ایام فاطمیم یا حضرت عید سنه یان سوی نیمبود استیس مجلس نظرنا دو حقیقت یانو حضرت زهرای معرفت ماشاین یان چیک نتوخ شک بس بیان بازین مایا چاچک ندی ولایت کبرای علما پو لیگان نغتی علما کنیس دی ولایت عظما پولا سخت اهمیت تنزل کتب یانو نتل توز ده در جامعه غتا ولایت زربانه ولایت مانا گنگمت سوخ شک دیان دیگنا ولایت یان طبقات یود فرق یود لہذا مرحوم خمینی رحمت الله علیه فقپوس کلی کتاب البیع انوک دی مطالب متوجه یود گرچی خورس فقیه ولایت یود زربانه مین لدوخه چه دستم سه خورس توضیح تنزود ناس فقیه یود زرخنده ولایت به اعتباری این خواه معنوی قیمت شول مده مثال تنزود ده کلا نعلین لقیمت مده دو توزیه مثلا آب بینی زرده دون توز زدمت چکین ہے خواه چند اعتبار میں خواه صرف دیا حکومت چوی اینیان چند منظره چونکه دی مقامات عظما پو نمیز نور چوگه میا همه گواب حرد برانزونگه سمسه دی طرف لتوجه تنزود چاچک نگیم بو حضرت زهران معصومین لکنه ولایت بو اسق ولایت نبسوز می بچه دو بنا ظلم بزین اهل بیتی که چانه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بخش سرمو جناب حجت الاسلام المسلمین استاد جنتی فقبو که واقعا زسنارگنا علمی مطالب کن مطان سقبا ناظرین سقبا تھنچس عزیزان کن جیسے کہ فقبو تاکید بس کہ
أوجب الواجبات ندين كينغاني رزس نارينا حضرت زهرا سلام الله عليه هاي فيق पे मारिफत हासिल बार को स्पिन जरे वो अजीजान कुन यारंग गा मासूम चिके 14 मासूमिन गा मासूम चिके अगर मारिफत हासिल बेक सामना का तो सक से दुनला हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा हाई फिक पे मारिफत गन याराला हासिल गार गोसिन जब तक मारिफत जहरा हासिल सो समेत पर गन याराला मारिफत हुसैन हासिल गोचिन गन याराला मारिफत इमाम हसन हासिल गोचिन गन याराला मारिफत पैगंबरना अमीरुल मोमिनीन अइमे खुदे मारिफत हासिल गोचिन चूंकि अइमोन इमाम कुन नन यरीमीना हुज्जतिन लेकिन अइमोन मीना हुज्जत पजस नारिगना रियाल मुजहरा सलामुल्लाह अलैहा फिक़पेन जब तक रियाल मुजहरा मारिफत हासिल सो समेत पंगन याराला अइमोन मारिफत हासिल गोचमेन लिहाजा दीर के अपना हजस नारिगना नज़्म सिलसिला आगे बढ़ाए बेमीना नन यरी बल्ती ज़बानी मशहूर मारूफ अदीब व मुसन्निफ व शायर जनाब अखून असगर अली बशारत फ़िक़ुल्लाह दावत तादियां अज़्ज़स नारिगना हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा शानियानो नजराने अक़ीदत पेश बोस अखून असगर बशारत फ़िक़ुल्लाह जैसे कहता हैं सगलर तक़फ़यद बल गतीज़ असनारिना मर्सिया नोहानी शगबुन दसनारिना मामूलन खोई फ़िक़ुल्लाह से खोई बावी रियाब न खोई फ़िक़ुल्लाह दसनारिगना जम बसेब नाज़रीन अता नाज़रीन सक़ हमेशा थोंचुक पतंग खोई फ़िक़ुल्लाह दावत बेदर दसनारिना नजराने अक़ीदत पेश बोस औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हज़रत सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़शानियं छेसलुक से बल्टंजिक या सय्यदा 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 ए नूर ऐन मुस्तफ़ा या सय्यदा या सय्यदा इस्लाम इन रूह रवान ईमान इन यंग जिस्म जान इस्लाम इन रूह रवान ईमान इन यंग जिस्म जान शहज़ादी कोनो मकान या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा शहज़ादी कोनो मकान या सय्यदा या सय्यदा चीबे गरी हमदो सना खोखलुक बवाना द्राना द्रा चीबे गरी हमदो सना खोखलुक बवाना द्राना द्रा गुफ्तार पुना किरदार हमा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा गुफ्तार पुना किरदार हमा या सय्यदा या सय्यदा दुम्बा बला नाम थुन्नसा उपची यंगी हरगिज मब्या दुम्बा बला नाम थुन्नसा उपची यंगी हरगिज मब्या छनगिन बेसित शुक्र खुदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा छनगिन बेसित शुक्र खुदा या सय्यदा या सय्यदा छुका छुहुब बेसफी अंगो चलखन पुला मीने जंगो छुका छुहुब बेसफी अंगो चलखन पुला मीने जंगो बेस थकपना सबरी थंगो या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा बेस थकपना सबरी थंगो या सय्यदा या सय्यदा महशर यल्मो दुख से यंग तिकता यरीका चिक्तु छंग महशर यल्मो दुख से यंग तिकता यरीका चिक्तु छंग सहमा सगोला खलंत में रंग या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा सहमा सगोला खलंत में रंग या सय्यदा या सय्यदा रगलमो यदि फुकना तलुख सुन लुख पुगिक चेरी खुलुख रगलमो यदि फुकना तलुख सुन लुख पुगिक चेरी खुलुख दारे ने फरगिक गालतुख या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा या सय्यदा दारे ने फरगिक गालतुख
ya sayyida ya sayyida. Medzer ser gelmo yang estos faryad gelmo yang ekos. Medzer ser gelmo yang estos faryad gelmo yang ekos. Nyeshen la pagde yang ibos ya sayyida ya sayyida. Ya sayyida ya sayyida ya sayyida ya sayyida. Nyeshen la pagde yang ibos ya sayyida ya sayyida. Onset basharat chi chale irgazgue karkaskat chi chale. Onset basharat chi chale irgazgue karkaskat chi chale. Sning asot na sning thachi chale ya sayyida ya sayyida. Onset basharat chi chale irgazgue karkaskat chi chale. Sning asot na sning thachi chale ya sayyida ya sayyida ya sayyida ya sayyida ya sayyida ya sayyida. Sning sod na sning chachi chale ya sayyida ya sayyida. بخشی سریم جناب آخون از غرالی بشاره داری فیق بوز دستناری نه بهترین انداز نمو نظرانه عقیدت پیش بینوت پری فیق بوز نظرانه عقیدت پیش بین چیدی مصرا بین بس کی دنبا بالا نام تون نسا افچگ ینگ از هرگز مبا سنگین بیاس شکر خدا یا سیدہ یا سیدہ. واقعا ہر دے تمام مصیبت کیونکہ زہرا سلام اللہ علیہ ایک ہے کہ تن بھی مصیبت پو یہاں سوئی کا متون دے تس پیانو کہ کسل بیمت کی سن نی کتون پھننا نینی تبدیل گوت تو نیمی کتون پھننا سنی تبدیل گوت پا دے سب زہرا ایک مصیبت تن کی مختصر ٹائم چیانو زہرا فیق پس گرجوس مختصر ٹائم چی مبارک گون زسنارگنا کشپسون. لہذا دچوق زهرای که کنه همیشه شکر خدا زسنارگنا جاری لست پا. لہذا عزیزان کنگن یاران اگر حضرت زهرای کنه درس لنو سمنا کا تو ہر حال یانو خدا ل شکر با کبھی مرجت تم چی مصیبت سام چی پرابلم چم چی ایشوز ngن یاران ل زسنارگنا ری زندگی نو یونا پھر بھی کبھی نا امید مسون کبھی زسنارگنا کفرانس پیران ngن یری که کا مخرخ چ بلکہ ہر سچویشن یانو خدای شکر ادا بس چونکہ ngن یاران ل ngن یری پرابلم پو چھوش ہے لیکن ہو سکتا ہے یہ پرابلم پو پس چھوگو پرابلم چ یہاں افراد کھائی گی ngن یری سوسائٹی ngن یری کھامانی زسنارین یہاں افراد کھائی دی پر زیادہ پرابلم چ مبتلا دکتو. لہذا اگر دیون ngن یری سمنا کبھی ناشکری ngن یری بچ من ہر سچویشن حضرت زہرا شخصیت پہ سبق چک مهم دیو ان کے ہر سچویشن نو خدای شکر ادا باز اسنارگنا مرجت پا ارگوس پین پیغمبر گرامی اسلامی فقس کا سل بیمت یا فاطمہ تو من صلی علیکا غفر اللہ له الحقه بحیث کنت من الجنہ. یا ngن یران لچیرگوسنی دس اورگال مزہرا چنگن یران لیوت دس اہل بیت چنگن یران لیوت. لہذا دنیا تمام مصیبت کن تھن نسی ngن یری کا شکر خدا جاری گوار گوشتین چونکہ ngن یران ل دس اہل بیت دس زہرا سلام اللہ علیہ محبت پو ngن یری سنیپیت گزہرائی فیق پزسنا پیغمبر اس کا سلبیوں اچھی ذرے یا فاطمہ تو من صلی علیہ گسو چی یاری کا سلوات تانسنا گسو چی یاری کا درود و سلام تانسنا غفر اللہ لہو دے انسان پو دے یاری کا درود نہ سلام تنکھن انسان پو زسناری نا خداوند عالم اس کوئی گناہ کن بخشش بد ذرت پس من یارا خدا جب بخشش بس پسن یا چیر گوسنے تی 3 دن دنیا یا ngن یاری کا غم تھن نسات ngن یاری کا مصیبت تھن نسات جب شی وقت پیانو ngن یاران پاک منزہ سون سے قیامت جہلا زہرائی ngن یاران لا شفاعت پو تھوپ چاہو نہیں یادی مصیبت پو مصیبت چی من دی دنیای دنبا کھوکھل کن دنبا کھوکھل چک مین دنبا کھوکھلن دے وقت پیانو جب ngن یاران لا زہرائی معرفت من دنبا کھوکھلن دے وقت پیانو جب ngن یاران لا قیامت جہلا زہرا لستن مردون چی مدنا جیوز اسنارک ngن یاران لا کھوکھلنا دنبا ngن یاران لا پریشانی مسئلہ ان. لہذا عزیزان کو دیکھنا پیغمبر اس کا سلمت گسو چیزیاں زہرا یاری کا صلوات نہ درودانا قیامت جغلا بہشت نگا مقام چی کیود نہ کتو دی یاری کا درود نہ سلام تنگن پو ngنے ام ملحق گوچن ngنے ام زسنارک نہ تھک پینزل پیغمبر اس کا سلمت. لہذا دیر گیا اپنا ناس قم میں مقدس یانو مقیمیت پہ برجستہ شخصیت برجستہ عالم متقی زاہد جناب حجت الاسلام والمسلمین استاد شیخ سبحانی فیق پلا دعوت تنگا دیاجز دسنارگنا حضرت زہرا سلام اللہ علیہ فیق پہ دی زیارت نامہ یوتا دی کا مختصر دسنارگنا
نگاه چی بس یاده باریانو نکات خیگزس نارینا سامین سقبا ناظرین سقبا تونچ پی کوشش بس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. يا ممتحنة امتحنك الله الذي خلقك قبل أن يخلقك فوجدك لما امتحنك صابرا وزعمنا أن لك أولياء ومصدقون وصابرون لكل ما أتانا به أبوك صلى الله عليه وآله وأتى به وصيه فإنا نسألك إن كنا صدقناك إلا ألحقتنا بتصديقنا لهما لنبشر أنفسنا بأن قد طهرنا بولايتك. التكان ككفونو أمسترينمو سرمات سنسي غنمالا أيام شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها نا مناسبت لا ینتنگ عملا مسهر زرت خدا ارس احمزات پس دنیات نا آخرت یا نگنان یری زندگی پو اهل بیتی خصوصا حضرت فاطمه زهرا افیق پی محبت نن مودت نن معرفت نن ینبو دنیاتی که زندگی بینچک دنیات آخرت نسکیانک ایمی اهل بیتی حضرت فاطمه زهرا فقه سایان و انشاءالله اتنگ عملا زندگی باید پی نصیب نا توفیق شوک کی دی زیارت پو ینتی خدمت لتلاوت بسان دی زیارت پو روایت یانوک امام جواد یا امام باقر سلام الله علیهما دی معصوم نسکانو نچک پی طرفنا نقل سونست حضرت فاطمه زهرا فقه پولا زیارت کتو بانرک دی تخلا بوزدره دی زیارت پیکنا غتا نکات چک تو بچه ده نکتا پو دیو اینکی حضرت فاطمه زهرا فقه پو نبوت نن امامت سلسله پو سبیل الالله نن خدای رالله چاید پی لم کن لم پو بشریت لا عالم بشریت لا خدای ارس احمزات پس معین بس باید پی لم پو سلسله نبوت نه سلسله امامت این پیغمبر خاتمی کنه سلسله نبوت تمام چانیم بنا دیر گیبنا دی لم پستن کن پو سلسله امامت این دی سلسله امامت پونن دی سلسله نبوت پیانوک حلقه وصل پو مانع پیش میون چو کن پو یعنی وصل بسه توت خدای رالله متصل یا لشک باید پیدی حلقه وصل زرتن دی وصل پو حضرت فاطمه زهرا این لذا حضرت فاطمه زهرا فقه سنگ مستقوی که سونسه التجا بارگوشین استغاثه بارگوشین یا زهرا نچان خدای دی لمپو مسکیل چوک مستور چوک نچان مانع پیش میون چوک گناه سببی که شیاطین انس و جن سببی که دی لمپو نچان مسکیل چوک یرز دی لمپی که نچان هدایت بسه یرس دعا بسه همیشه استقامت جوک شیمن پو سقپا قیامت لغی من پو سقپا زرنگن یرس التجا بارگوشین دی فراس به حسابی که کی کسل ملس روایتی مختصر ترجمه پوله خدا ارس احمزات پس الدن چوک بابت دنلا امتحان بس کنی اشیپا کی خدا ارس احمزات پولا عالم زریانوک تخفصم یری که تون موید پی امتحان کنیانوک یره صبر بسه یرن کامیاب سونسه خدای دی مسیر پیانوک مانع ایجاد بخن کنی دی مانع پو مانع مچحچک پا دی مسیر پو بشریت لا قیامت سق پا یرس یریر سنگمر گوبونس پیکا نرفنره نن ظلم نمشقت کن کوره عالم بشریت لا شعور نن عقل و شعور یاد کن کنی فرست صاف بسه هموار بسه یقچه اینزر باید با خدای علم یانوک تخفیت من لذا خدای ارس احمزات پس یری که امتحان بس دی امتحان پیانو یرنگ کامیاب چها تون زرنا دیو حضرت فاطمه زهرا فقه مثلا خدای ارس احمزات پنا بس باید پی اوده عهد و میثاق پنن اوده یعنی پیمان پر الاشاره دکنه غن یرس کسل مولد خلاصه و زعمنا ان لك اولیاء و مصدقون یا زهرا نچس نتی سنبی حسابی که نچن یریر گخانین اولیاء نچن یریر گخانین و مصدقون یران تصدیق بکنین دچی خدای استحمزات بود قرآن یانو پیغمبر خاتمی فقه بود کریر سنگ ما کسل نن کریر سنگ ما فعل نن
kurir sangma zaban nang kurir sangma fi'li ka yari barianuk bayan basetang yari ta'zim nang yari azamat nang yari shan na martaba po ham Qur'an yanu Khuday sahmazat pos ham Peygamber akrami fiqud kurir zindagi yanuk میون لستان سوستان دی تمام مقام نه منزلت کن نکانگا چنگا نتی سنبی حسابی که یا زهرا تصدیق یوت و دچی پیغمبر خاتم است خدای طرف نه کھونسخانی تمام احکام کن حلال نه حرام خدای معصیت مبوزر سدنا معصیت میباید بکن چه صبر بسه پیغمبر سام کسل یعنی خدای اطاعت بوزر سدنا خدای اطاعت یا چی نرفنره تون ودونی که صبر بسه خدای معصیت میباید پیانو نرفنره تون ودونی که صبر بسه چه صبر بکنین و پیغمبر یبنا یی بوا پیغمبر وسی امیر المؤمنین صلوات الله و سلامه علیه فی قوس کونس خان کن گما خدای طرف نه این حلال نن حرام نن اعتقادات نن اخلاق نن تمام گما دیونی کنگا چه صبر بسه پیغمبر نن مولا امیر المؤمنین سام کسل کن اطاعت نن بندگیانو نرفنره یود نساندی نرفنری نی که دنیا تی صبر بدیا زهرا یری کنه تقاضا چک بدیارس دی تقاضا په یرس حل بوزیا زهرا دی تقاضا پچین انا نسالکی ان كنا صدقناکی نچز یری کنه تقاضا بدیا زهرا یرا که تو چن تصدیق بکنینا یری مصدق حقیقی که تو این نرک یرس سفارش بسه یرس دعا بسه الحقتنا بتصدیقنا لهما نچن نبوت نه امامت لا تصدیق بکنی که الحاق بوز نبوت نه امامت لا تصدیق بکن کن دس ہوپانی کنگا چنگا الحاق بزیا زهرا تا اینکی نبوت نه امامت کا امامت لا تصدیق بکنی دس ہوپی که تو ملحق شنا کو خدای لم پی لفسین کو خدای مسیر پی قرار سونسین خدای رول شاید پی اود مسیر پی که تو سو قرار که تو سونزس نارگنا خوار گشکد این لیزا نچیز نتی نفس کنر گشکد تانوک حتی نبشر انفسنا دی لمپی که تو قرار شنگتیس نتی نفس کن لا بشارت تنگ چیز ره بی انا قد طهرنا شدکی که نچنگ داره پاک سونسین بی ولایتک یری ولایتی برکتی که یا زهرا یری تنگین وس پی سببی که یا زهرا یرنگ لرگالوگ شخص پی سببی که نچنگ دی مسیر پی که قرار شانیم بونه نچنگ پاک سونسین پاک شانیم بونه خدای رول طول باید پی لمپ خدای رول چاید پی لمپین قرار شانیم بونه ده انسان پو شرک و نفاق و بدبختی و دیون گامی شتنا پاگین خدای رول خواش هایت پی مسیر پو مشخص شانیم بونه لذا تمام ناپاکی پنن تمام بدبختی پو خدای سحمزات پی رول شایت پی لم پستورچس بین دیو لگی کخص پوین یا دی شتنا شرک و نفاق و معصیت و بدبختی گاما یونچسین لذا دی زیارت پی حراس پی شتنگان ایران پتا شد حضرت فاطمه زهرا فی حلقه وصلین حلقه وصلین الذين يصدون عن سبيل الله ذکر قرآن یانوک دسو چکنیز خدای لمپس گغتن یعنی چی مسیر نبوت نن مسیر امامت ین خلال کنید پیغمبر اکرم فیقو خاتم النبیین پیغمبر ریابنا ین نبی چمنده پیغمبر ریابنا پیغمبر وسینن جانشین دی نبوت ارامه پو خدای رول یعنی خدای لمپ و خدای رو لچایت پی لمستن کن پو امامتین دی امامت پونا نبوت پی درمیان یانوک الذین یسدون عن سبیل الله دسو چکنیز دی لمپ یانوز گق تنگتن مانع تنگتن او دی مانع پو برطرف بکن پو مانع میتن چکن پو یرنگین دی مانع میتن چکن پو دی مسیر امامت مشخص بسه عالم بشریتی فرد قیامت سقبا زنده جکن پو حضرت فاطمه زهراین چی دربانیم بونه پیغمبر خاتم اپنا عدت چیز دی مسیر پو نبوت نه امامت دی مسیر پی آنوک ایجاد مانعیت مانع ایجاد باید پی دی مسیر پو کٹ باید پی دی مسیر پو دی لم پو چت باید پی کوشش بس تلاش بس پیغمبر ریابنا دی امامت سلسله پو ختم بس خدای لمز گق باید پی یسدون عن سبیل الله خدای لم پو گق باید پی کوشش بس دی لم پو مزگق چک پا یری سنگ مرگوبانس پی که ظلم نن مشقت نن ارپندرین کور خدای لم یانوک دی لمپو مزگق چک پا دی لمپو که درول خان کنی فرست
इन्ना हदैनाहु सबील इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूर अलबत्ता इख्तियारीन दसु चिकुल शऊर योतंग दसु चिकुन फिदरत जिंदा योतंग दे फिदरत जिंदा योत खनिज खुदा इलम पे तलाश योतंग ख्वा दे लम को थोपचा बसे अलबत्ता तलाश नंग कोशिश नंग असलन शऊर मेतजस नारिक ना खुमन तलाश योचमेन वलदे अशखास कुन की इद्दे कलील सिखना योत नसंग कि खुदा दी लम पो गलम पो इंजरे दु मुशखस बखन पो दु खुदा इमामत न नबुवत दी सिलसिला पो पे मानिया चिक एजाद बसन दी मानिया पो बरतरफ बसे दी मानिया एजाद बखन कुनिज इनहिराफ बस इन मुनहरिफ सों से इन खुदा लम या नजरे दु मुशखस बखन पो हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ दी शहादत पो इन हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ दिरसामा रगोबोंस पे का जुल्म ना नरफना मशक्कत खुरे दी लम पो क़यामत सब शफ़ाफ बस जस खुलासा लिजा हल्का वसील इन हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ पो नबुवत न इमामत यानुक खुदा लम का सु दुलुक का तो समझ नारिगना बायस नल हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ पे संग मस्तगवी कयों से हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ को तस्दीक बार गोशा देखिए हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ पे शान यानु कुरान यानु आयतिस खुदा सहमजात पुश्चिमोल सिदना पैगंबर खातम शिमोल सिदना उदुल तस्दीक बार गोशा दुल तस्दीक बस फिर गया पे का हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ पोस्ट दिराह पुंगन एरा मुशखस बस दिराह पे का दुरुल बे पिंगन एरा इंशाअल्लाह नसीब न तौफीक छचा सिंया लिजा हजरत आये मवद्दत यानुआन कसल मोलो खुलासा कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल मवद्दत फिल कुर्बा ज़रना वमा सअलतुकुम मिन अजरिन फहुवा लकुम अजर रिसालत वो खेंतंग बशरियत लेन ना खुदा अजर रिसालत को शमेत ना पैगंबर लमेत ना अहले बैत लमेत खेंतंग मसीर खुदा एक करार छिमिंग नदी अजर रिसालत मुइन ज़रना व यम आयत यानुक वमा अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मन इत्तखज़ इला रब्बिही सबीला हाँ खुदा सहमजात उसका सल मोलेत नज अजर रिसालत चलचमेन हर कस नाकसी कना इन्ना हदैनाहु सबील इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा दे अशखास कुनी फिदरत पु जिंदा योतंग कोई फिदरत पे उन्होंने खुदा सहमजात पे लम पु तलाश बावे पे कोशिश खुदा लम पु हजरत फातिमा ज़हरा इफ़ पे राजीन में पे लम पु खुदा लम इंजरिंदे दो फिर ना पैगंबर खातम इफ़ मामूल सा या ज़हरा इन्नल्लाह यरवाली रिज़ा की व यग़ज़िबु लिग़ज़बिकी या ज़हरा यरी रिज़ायत पु खुदा रिज़ायत इन यरी गज़ब नस्लोलंग पु खुदा स्लोलंग जिंजर बना गलम पे का सुनयम बो यरंग योदना सीकन यरज दिफा बसदना सीकन यरज लक़ब सदना सीक यरंग राज़ी योदना उदु खुदा इलामिन सी शितन यरज जोंजोग बसदना सीक यरंग गज़बनाक सोसदना उदु बातिल लमिन जरे क़यामत सक़्पा दिलम पु हज़रत ज़हरा इफ़ मुशख़्ख़स बस पैगंबर अकरम इसान कुरान इसान दिलम पे का दी हल्क़े वसील पे का ताकीद माना मोमो बसद लिजा दिलम पु हज़रत फातिमा ज़हरा इफ़ मस्कियल चुक्स हा बिलाखिरा मस्कियल चुक्स स्कियल बोत पी यसुद्दून अन सबीलिल्लाह खुदा लम पुस गप बोत पी सादत नोत पिन दिलम पु मज़गप चुक्स वला खुरी मुबारक इरसर मरगोबो उस पे का ची फोक न फोक वला खुरी मुबारक इफ़ पे शिकम है योत पे पिरसंगमा नोनो शहीद छन सोंग वला खुरी मुबारक संगमा सिमान शहीद छन सोंग दिर सिमा पुदे चुगिर सिमिग में हा मरहुम कंपानी फे कुछ कासल मोलो दिया व रव तिलकल अज़ल इज़्ज़कियत रज़ियतुन ला मिस्लुहा रज़िया ज़हरा इफ़ पिरसंगमा सिमान शहीद छचस पुदे चुई मामूली मुसीबत चिमेन हा दियो मन छो मुसीबत इन जरियोत मौला अमीरुल मोमिनीन इफ़ कुसंग कासल मोलो दे हज़रत फातिमा ज़हरा इफ़ पे कब्र मुतहर पे का सुंगसना मौला अमीरुल मोमिनीन इफ़ जुमला पुदिया लौला गलबतुल मुस्तौलीन अलैना दी पचन कुन का तो नची का थक समेत पिंचुक पनारिक न या ज़हरा लौला गलबतुल मुस्तौलीन अलैना लजअलतुल मकाम इंद कब्र की लिजामा न यरी कब्र मुतहर पे का गप से न दुख तुक पया ज़हरा वला अवलत अवाल सगला ली जलील रज़ियती या ज़हरा यरी कब्र मुतहर पे का गप से ना खंगमा मछा यदि कब्र मुतहर पे का हमेशा गप से ना नज़ फरियाद बुक पया ज़हरा जवान बुछा
اما دنیا تیک نرگل بنا دی اما پوس جوان بوی مصیبت یانوک گچون مودنا یری مصیبت یانوک مو پیا زهرا چیا یری مصیبت بلیگی من شوین یری مصیبت بلیگی من شوین لذا دی مصیبت بلیگی عظیم مصیبت این خداوند پروردگارا نچنگ عملا شیعه امیر المؤمنین گاملا وجه احسنی که دیچی خدا نه پیغمبر مرزین موید پی زوسته که شکوه نیم بو پر شکوه نیم بو روغنق نیم بو دی مجالس کنه شرکت بی برپا بی دی مجالس کن برپا بسه برگزار بسه دی پیام کن عالم بشریت لا فرد چک پوید پی نصیب نه توفیق شزده بس یا الله اللهم عجل لولیک الفرج والعافیة والنصر واجعلنا من خیر اعوانه وانصاره وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. جو بخشیس واقعا شیخ سبحانی دی مطالب کن سربانه بالخصوص دی آخری دی حضرت زهرا سلام الله علیها فیق پنا امیر المؤمنین علیه الصلاة والسلام فیق پہ دی دفن بس نہ دی قبر کا بس پہ دی فریاد دی تمام مصیبت دی جملان سربانه واقعا غنی رسنی لزس نارگنا لیکن تقوی زهرای مصیبت واقعا سنیلا دوخ فی مصیبت چگین کہ امیر المؤمنین فیق پشی کا سلمت کہ یا زهرا اگر دی جیسے کہ شیخ سے فیق بیان بس یا زهرا اگر دی شر کنی دی سخپونی دی طاقت یاد کن کن مدفن نکتو نچن پو یری قبر پیکا اردون پو کلنا یری قبر پیکا گپ سنا نچن پو غنا فریاد چتت پا گچوغا جس طرح امیگلا خوری جوان میگی عد پو میگلم دستور بنا گچوغا دی اماز غنا فریاد چت فریاد بنا نا علیس یا زهرا یری مصیبت یانو دی چو غنا فریاد چتت پزر بیان لہذا عزیزان کن دوزاران عزیز کن واقعا زهرای فیق جیسے شیخ فیق بیان بسان وصل نبوت نه امامت پو حضرت زهرائن و حضرت زهراس دی وسالت پو زسنارینا ختم مگو چه تمام مصیبت کن تمام سختین برداشت بس لیکن دی اتصال پو زسنارینا زهرا سلام الله علیها فیق پس ختم مگو چه دتو زهرا چگین که کری که سامچی دنبا نرفک تون نه برداشت بید لیکن کری تو سے خوجا امام زمان پی کسس نارک نه هر قسم من نرفا نوریک تون میشید یا نزس نارک نه مصیبت تون میشید یا نه دور جاقا زهرا سلام الله علیها ده چق شخصیت چیگن دیر گب نه نز من یری دی ویبنار پو زوگی کورتان ویب بین الاقوامی ویبنار پو آگے بڑھائی بیمینا آخری شاعر و مهمان شاعر و خویزس نارگنا کلام پیکنان یاران تخفاق و تسام چی اهل بیت نیم بخین و رگلو کیوت زره حجت الاسلام جناب نادم شگری فیق پلا دعوت تنگا درز دست نارگنا رگل مزهرا سلام الله علیها فیق پی زخنا مصیبت پوزس نارگنا نظم صورتی کا ناظرین سقپا تنچک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شعبہ ادب جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگلی انتہائی شکر گزاریت کونسی کتی دیزدوگی کھرتاؤں انٹرنیشنل ویبینار پینو بندہ حقیر لا دعوت منس صدیقہ کبرا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ فق ایام شہادتی مناسبتینو ادا تمام محبان اہل بیر خدمتیں ہدیہ تسلیت و تعزیت پیشبت دو جپینو یا مناسبت لا کلام چک تاریخی سی گلمے فق بالین ربیت كوريخ چسبا بابا استور في جبتو ما زالت بعد أبيها ناحلة الجسم باكية العين معصبة الرأس منهدة الركن زره یا جملوں میں بلتیس کا دینو ترجمے چک پیش بیسے ادام گامی شدہ نے اجازت چلت. ما زالت
नाहिलतल जीस बाकियतल ऐन मुअस्सबतर रास मुनहद्दतर रूह नाहिलतल जिस्म ज़ेरबो गोशु से सोसे अनमेद द्रुल बिसहल में दुर्दन में या लची सोंजे खन में बाकियतल ऐन ज़ेरबो Miklachingomi kondrul Wakhlas guruson sechshul Kokoli karshikul Muassabat ar-ras zerbo Lafisi ka gohyo सानी शकीला छो से रस्तो दिखा थुर फो से मुनहद्दतर रुकन ज़ेरबो बुसबुदलूं फी नाज़ो Susabyakan में पारो tenbya se sondul bisnyo ya Zahra ya Zahra ya Zahra zgwev makar gwe ka khure ni khoja chik fars kyure शख्स बेहेश्ती नुगुरे या ज़हरा या ज़हरा या ज़हरा या ज़हरा ले छोसी प्यादन फिर क्या बा yang isi चाफ दुश्मनी मा खुन सिर gue खायरी लाक या ज़हरा Ya Zahra, Ya Zahra, Ya Zahra Zaman bis ningir gango Shere Khudai gangino Le chosi khar gaphi ango Ya Zahra Ya Zahra, Ya Zahra, Ya Zahra Ali mudafi din Yang Ali mudafi'a Chosi khaton fi wala Khlat galmi gue mujahida Ya Zahra Ya Zahra, Ya Zahra, Ya Zahra Munhaddatar rukn zerbo Busbudelun fi nazo Susabyakan में पारो tenbya se sombrul bisno Ya Zahra, Ya Zahra, Ya Zahra وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون हाय ज़हरा वाक़न ज़हराए कथन पे मुसीबत कुन वाक़न गन एरस खुद ज़हराए फ़ियक पे दीर सहमा का सल्ब के ना पता हुआ द ज़हराए फ़ियक पर हसन न हुसैन लच्ची का सल्ब हुआ नज़स नारिक ना दुआ बेत यतस ना आमीन ज़रज़रत अब ज़हराए फ़ियक पर मुद्दत कसीर चिकिन पा बिस्तर बीमारी के युद्ध पैगंबर रहलत सोंदित मुसीबत कुन थन फना तो इंसान गन यार से संबत हो या गन यार से में का छन चिक दो एक छाना गन यारांला हिसलन में मुश्किल गोल्लो
लेकिन ज़हरा फ़ियाक़ पे मुबारक से मौ शहीद छाना हिस्लन मंयन ममत पर ज़रमयोत पर लिहाजा बिस्तर बीमारी का शख्सियत पर दे वक्त पे अनु जक ने जक ज़हरा फ़ियाक़ पस मिगोत कुंजम बसना कसल बिमत गज़स नारिग न दुआबet यतस आमीन ज़र है ज़रत ज़र बना दि मिगोत कुनला दि आमो बिस्तरी के पल्ले के टकत पर लिहाजा खोस न समदे नरे से समदे दी हालत भी करना दुआ अच्छी बच्ची इंसान खुदी शफाई मीना खाशोक मो ठीक सोचे ज़रा दुआ बंदे ना नमी दो नाम दतना हसन हुसैन जहन पियानो चियोंस ज़हरा फ़ियाक़ पस कसल भी मल्ले में की औत नज़ दुआ बेत खेतस आमीन ज़र है ज़रत ज़र बना दे वक्त पियानो ज़हरा फ़ियाक़ पस दुआ अच्छी बेत अल्लाहुम्मा अज्जिल वफ़ाती सरिया खुदाया परवरदिगारा ये मौत पज़स्तारी न शख्म को चुस दे सब ज़हरा फ़ियाक़ पला दुख चुस दे सब ज़हरा फ़ियाक़ पला आज़ार व अज़ियत चुस कि दे लोचब गयाती उम्र पे का ज़हरा फ़ियाक़ पस मौत तमन्ना पे अज़ीज़ान को लिहाजा अज़ीज़ान कुन और जो सरी मोज़रे यतंग नाज़रीन कुनला यतांस तहमुल बसे प्रोग्राम पूरी मोरी सो नसीब बहरहाल पहला प्रोग्राम इनका यारी डिस्ट्रिक्ट लेवल का यारी पहली बार दिसो इंटरनेशनल वेबिनार चीज़ नारिगना बरगुज़ार बस इन लिहाजा बहुत सारे मुश्किलात बहुत सारे प्रॉब्लम बहुत सारे कमियाँ दि प्रोग्राम पे यतांला थों से दुख तो यतस बख्शिश बस यतस दस नारिगना माँ बस कमी सोना कोताही सो सकना दि प्रोग्राम पर बेहतर चिमा सो सुना लेकिन उम्मीद यूँ में प्रोग्राम को इंशाअल्लाह 13 रजा प्लस सेहत सलामत चिलुसना दियो पर से बेहतर अंदाज़े का दिसाम चिक नवाकिश चिक दि प्रोग्राम पे अनुसों से नए दो नेक्स्ट प्रोग्राम पे अनु 13 रजा प्लस दियो पर से बेहतर तरीक़े का दिन वाक़सात सक़रफ़ आबा से नज़ बेहतर प्रोग्राम चिहता नाजरीन कुन यता दियो पर से बेहतर प्रोग्राम को हक़दार इन चुनकी यतस यत क़ीमती इन में टाइम को यानो ना अहले बैत इरगलुक्स यानो अहले बैत मोहब्बत यानो टाइम फिंगेत ताकि जुनूस ना बेत अहले बैत मोहब्बत चियत पना लिहाजा यताला तकदीर और तशक्कुर अर्ज़ बेत वागा कस्मे नुक्ता नज़र चियदना ईमेल ज़रिए का यतस नया सकपा या यंग मैसेज ज़रिए के यतस नया सकपा ते नुक्ता नज़र कुन थोंचो ताकि यूँ में प्रोग्राम को निदियो ngata sak मिलजुल के जो अहले बैत इंदे अहले बैत नंगी में न यारी में ngata sak इन जवामे बशरियत लज़स नारिगना अहले बैत मुज़न को चुप्पी ज़रूरत है व अहले बैत मुज़न को चुप्पी मीना अहले बैत दिरसा हम कसल कुन मीन सकपत हन चुप्पी कोशिश बेयादेनो हर इंसान ने जिम्मेदारी ना तलबे के हिसाब के ये जिम्मेदारी गद उलमा कुन खुद जिम्मेदारी गद या ता आशिकान अहले बैत यति जिम्मेदारी ngata sak लोग से दी प्रोग्राम कुन बेहतर गो चुना सही तरीके का गनेरा अहले बैत सहमा कसल कुन अक्कासी बांगन अहले बैत सहमा कसल कुन सोसाइटी सकपा थंचुपा न्यान मंदिर गप नंगज दसनारिगना मशहद मुक़द्दस मुक़ीमियत पे बरजस्ता आलिम चिक उस्ताद जनाब हज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन शेख जवाद रूहानी फ़ियाक़ पला दावत ता दरज दसनारिगना हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियाक़ पे शख्सियत बिलखुसूस द शख्सियत पे कि एज ए रोल मॉडल गन यारान लजनारिन जैसे दही शेख ताही फ़ियाक़ पसी बयान बस शेख सैयद सादिक़ फ़ियाक़ पसी बयान बस कि हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियाक़ पे एज ए रोल मॉडल गन लजनारिन अपना ही बार गोश्तिन ज़रे वही दी मौजू पर कि इमाम ज़मान फ़ियाक़ पसी का सलबियत नया अहले बैत मीना उल्गू रोल मॉडल पर नई ज़हरा इन ज़रे लिहाजा जुगा चोखची गई दी बानिया ज़स्नारिगना शेख जवाद रूहानी फ़ियाक़ पसी अताला मुफस्सल बयान बचिन व इंशाअल्लाह शेख फ़ियाक़ पे कना रिक्वेस्ट पुदीन चिनकी प्रोग्राम पर काफ़ी तुलानी सो शेख फ़ियाक़ पे रिक्वेस्ट पुदीन की यरस तकरीर पर बस सरगम आखिर पे का दुआ खैर बस है दि प्रोग्राम पर इख्तितामी का थंचु या नाज़रीन कुल्ला बंदाकीरी तरफ ना व तमाम दि प्रोग्राम पर तश्कील तामा रुखना मदद बखन कुनी तरफ ना शुक्रिया अदा बेत वंगता सगज शेख जवाद फ़ियाक़ पे दिरसा हम बयान पजस नारिगना ननियाले शनाबेत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलहम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा वल्लअनु दाइमु अला अअदाई फातिमत व अबीहा व बअलिहा व बनीहा अस्सलामु अलैकी या अय्यतुहल मज़लूमतुल मक़हूरा या बदअतर रसूल फातिमत ज़हरा
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह यंतम अज़ादारान सोगवारान हज़रत फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम ला अर्ज़ सलाम अदब बसर शुक्र का योग से दी अय्याम कुन की लेक सिना मुसीबत उज़मा दी आलम पे फुक़ अय्याम का तो इनाम दी शहादत बीबी मुनासिबत का गुरीमी की ओद इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ फ़िक़ुला वदेल शुपे के अंतम आशिकीन व मुहिब्बीन अहल बैत मुअमिनीन मुअमिनात यमला तस्लियतना मसर अर्ज़ बिद व वजीफा शसद की दी बरनामा जखान ज़दुगी खुरथंग दी इंटरनेशनल वेबिनार जखान बुजुर्गान कुल्ला अस्ताह दिल तशक्कुर अर्ज़ बिद कि इंशाअल्लाह यंती दी खिदमत पो बीबी फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम न निस्बल्ला खुदा यरसम मज़ाद बुस कबूल बो व आयंदा संग अहले बैत अलैहिमुस्सलाम खिदमत बायुद पी तौफीक व दुनिया आखिरत मिस्कियानु ज़ीर साये परशम कुरान व इदरत जिंदगी बायुद पो गंगमला इंशाअल्लाह रोज़िश अज़ देबो अजीज़ान कुन यरंग नमा रियल मुज़हराई फ़क़ी फ़ज़ाइल न मनाक़िब कमाला दर्सी से थमा छचमेत व दिरिन सक़्परसी से छांग मछंग से आयंदा संग संग चांगमीन वलाकिन बंदस हसैन मयुत्पी फजीलत कुनाना चिचिक स्तुत खावनाना चिचिक दी बानू पे उसवना उल्गू इंजस पे इनाम दी बारेनुक मतलब निसुन चेंती खदमल्ला बयान बायुत तो हदफीन दूनी नमज़ाउन यानुक नयरान अंगल्तना ज़मान मासूमीन व सदर इस्लामी के नदीम उसपला बुजुर्गान कुनिस उलमा कुनिस दानिशमंदान कुनिस फातिमा ज़हरा शख्सियत न जिंदगी बारियानुक वज़ाहन्ना रोशनाई तमंचिक दी रिंचन पे जिंदगी बारें किताब इसब्रियसों से अशार बयान बसद सुखरानी व मुख्तलिफ जोस्ताओं का बहस व गुफ्तगू बसद वंगतंगा मुअर्रिफीना बयान बासों से दी मुहिम तरीन जहद चिक न हिकमत चिक चीन जूचिया दी हिसाब अहमियत से बहस बसीन जरबना मुहिम जहद चिक दव इन की दी बानों पो तमाम जवामिअ बशर व इंसानी फरिज जवामिअ बशरी फरिज उसवना उल्गू व सरमश्क जिंदगी चिनांची खुरी बवा रसूल खुदाई फ़िक़्पो खुदाई रसमज़ात पुस कुरान करीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसनह पैगंबरी फ़िक़्पो खिंतमा उसवाए कामिला इन उसवाए हसना इन यक़मो रहबरना रहनुमा इंजरे मुअर्रिफी बेतांग दियाना उसवाइयत पो दियाना रहबरना लमस्तन छायो पो दी सिफत पो खुरी बुमोचो जो फातिमा ज़हरा फ़िक़्पो लंग साबित यो चीबा सेना फातिमा ज़हरा फ़िक़्पुला दी सिफत पुमिदु वहालुन की फातिमा ज़हरा बदअतुर रसूलिन पैगंबरी रुए टुकड़ा जरे पैगंबरी बयान बस बल्कि पैगंबरी फ़िक़्पुस दिर यलमी बारें कसलमुस वहिया रूहियल्लती बैन जनबई फातिमा ज़हरा नी पहलो निसके बर पे युत्पी दियाना नफ्स पो दियाना रूह पुजरना निबो मोजो जो फातिमा ज़हरा फ़िक़्पुइन अल्लाहु अकबर अजीज़ान कुन अगर का तो छुदना अगर फिक्र बना दियाना फजीलत पुड़ी चाइन फातिमा ज़हरा बारे लो पैगंबरी फ़िक़्पु का चुक शख्सियत चिगिन मामूली शख्सियत चिगमिन गा नबी मुरसल चिग गा मलके मुकर्रब चिग खुदा न निर्भयतिमल सची का मथुन की पैगंबरी फ़िक़्पु थोनाम दो चुक शख्सियत चिग पैगंबर दी आलम पे फरिज बमंजिला रूहिन दी आलम रूहिन मौती पैगंबर पुस फातिमा ज़हरा खुरी मिन रूह मुअर्रिफी बायुत पाओ कम फजीलत चिग मिन अगर गौर बना फिक्र बना छाना दियाना पैगंबर लयुत पी उसवाना उल्गू ज़ेर खुदास्तो देतांग दियाना सिफत पो फातिमा ज़हरा फ़िक़्पुलांग साबित यो अब यरंग नंगा अजीब इन मयुत पी लेक सिना काबिल गौर ना तवज्जुह इन मयुत पी फजीलत पुद्वीन कि यरंग नंगा चो सादा इन खान जाहिल इन खान खताकार इन खान कुल्ला रहबरना रहनुमाना लमस्तन छावना इरजो दी आलम काइनात पे कुतुब आलम इम्कान
قلب عالم امکان یراننی امام زمان ارواحنا له الفدا کی غتن خریف پی وجود برکتی کا نفس نهیست هن چیز زنده یوتان دیرین جن مولا پس اینن فاطمه زهرا خریف پی فرسر مشق و الگوی زندگی معرفی بد. الله اکبر. چی کسل مولد کسل مز امام زمان وفی ابنت رسول الله لی اسوة حسنه فاطمه زهرا نا امام زمانی فرزین نسان اسوانا الگو این سرمشق زندگی دیارم نگی فرز شو یا میچو نتی فرز فاطمه زهرا فیقو رهنمان لمستن شو یا میچو دیو متا نکته چی نیسی مطلب پو اگر چی بسترین این منا زن این منا بسترین کنی فرز مناسبت پسکیت یود ولیکن عزیزان کن دیرگل مو رهنما این چسبنا الگوی زندگی این موید پاو مختص من بسترین کنی فریز بلکه هم بسان هم بمون گنمی فریز زهرای فیق الگوی زندگی خیال مبوس کی بمو این منا بسترین این منا زن این منا میونی فریز میدوک زربود پو چند فرق می چنانچی پیغمبری فیق پو امیر المؤمنین دیرین چند کن بسانا بمو گنمی فریز اسوه زندگی اینم الگوی زندگی فاطمه زهرای فیقپان دناوین هم بوسا هم بموگن میفرسین دو چی اجوزر وانا سر پسندیاوین که دیرین جن کن خدای سمزاد به تربیت یافته خداین خاص خدای سمزاد بخورس تربیت کنس کن حضرت زهرای فیقپو خاص پیغمبری فیقپو نزغل خدای سمزاد به هدایت خاصه شامل حال سنکن زواد کتوین قرآن کریم کسل مولد اولئک الذین هدى الله فبهداهم اقتدی انترتوس پیامبران کن ریال مظاهرہ ائمه علیهم السلام خدای سمزاد پس علم خاص لدنی کا تمام اسرار کے علم نشستن کن و خدا خورس پرورش نه تربیت تانس کنین ها اب یون خدا ارسان مزاد پس دو چوس تربیت چی تانس نه تانس نتا تربیت تان مینا نتا هدایت مینا اب یارم نماز چون چی غور بوس دیرین چن کن هدایت مینا نتا یون سنا نتی چیلا هدایت بچین نتی چیلا تربیت تان چین آیا نتی ظاهری گولا هدایت تان چینا یا نتی روح بولا نتی روح بولا نفس انسان روح انسان لتزکیه بچین کن طبیب نفسین طبیب روحین دکترین ها دکتر روحین چانا خدا ارسان مزاد پس دیرین چن کن لهدایت خاص و تربیت خاص تان سکال تان چینینا نتن بشر لهدایت نا تربیت مینا اون چی کی دیرین چن کن از هدایت نا تربیت تان چینا بشر روح بوین روح انسان چین آیا مذکرین یا مؤنثین چن فرق می مذکر نه مؤنث بسانه بمود پویتو اتی جسمی خصوصیاتین نه اینکی روحی دیر روح پلا هدایت بودم بسانه بمومت نر نمادمت ولذا دیر انچان کنا چند فرق چچمین اتی روح پو هدایت طرف لا اتی نفس پو هدایت بس سعادت نکمالی طرف لکر بو بسامت بمومت چند فرق ولذا خدای ارسل مزاد پس قرآن کریم یعنی حضرت مریمی فیقونا آسیا زن فرعون به عنوان مثل نستن ماید پیدون سوچوز مثلا معرفی بتن ادین کسل ضرب الله مثلا للذین آمنوا ماموز خدا ارسان مزاد پس مریم نا آسیا للاتی آمنا ده بمون لا کی ایمان کنسان مثل انزره نه رجال مدرحمت نساء مدرحمت کسل موز ایمان کنس بمیزهون بوز همت بومت جان فرق مت حضرت مریم نمونه این خدا ستنز نتا نمونه ندی مریم پو بوسانا بمون گنما جان فرق مت بمثل نقول وجه الگونا رهنما چا نین منا فاطمه زهرای فیقو پیغمبری فیق بس کسل موز وهی مریم الکبرى فاطمه زهرا مریم پو نسبت چو مریمین مریم که خدا از مثل زرستوتتان نمونه این زر بسامت بمومت دو دران سورایی دو چونسه این فاطمه زهرا مریم کبرائین ندیم بسانه بمو فرق شو وجو نه پس عزیزان کن خدا ارسان مزاد پس الگو بس قرار تان سرمشق بس قرار تان بسامت بمومت گاملا سو میری سی نکتا پو ابیون دیرین چند پواتی فرس سرمشق بس قرار تان منیم پواتی وظیفه پچین
अति वजीफा ची शेंदू मतंग सुकुली के सों से ना मशक्ता दे उस्ताद इस हाँ काफी के मशक्ता माने चीजें रही यानी कामिलन मज ब्रिखान पुन चुक्स बस यान में हिसाब चुक्स बस ब्रिजर चिने में जू दूं अति वजीफा इंदे दिरिंचान को सरमश की जिंदगी इन जमाना ngati adi master is mashaqta mon चुखला ngati दुन पला करार तू यारी जिंदगी पो नी जिंदगी पो दे के तदबीर तू जरिंदे दिरिंचान को हिसाब पे ngata डुल बयत पो वजीफा व दाव इन तअसीलन मा यानी इक्तिदा बायत पो तबइयत न जरूर बायत पो दूं अति फरी वजीफाइन ودي وظيفه का अदा छायत पो सम दत यो दुन ला मारिफत न शिनाख्त छायत पे का छाना अजीजान कुन वजीफा निस हसैन चिक्पा पो हजरत फातिमा ज़हरा जिंदगी रस्म रसूम न रविश पुचियो तुम नताशस पर वशाई दीवानों पे खुदा यरसंग मजाद न निस्बल्ला रफ्तार पुचियो चु खानवादा न जमजुस न निस्बल्ला चियो चु जामिआ न निस्बल्ला चियो चु तमाम जिंदगी हर अबाद न फिक्स अनु ग्यारंग नंगा मारिफत न शेशाव जरूरीन वदेला शुपे का दीवानों पे नक्श कदमी के डुले तअसीन इक्तिदा बातोमत फरिस वजीफाइन हर अबाद न हर फिक्सनु व फैसे ताकीद न सिफारिश बे मौजू सुने हम ग्यारह नंगा देख से न जरूरत दो अगर ची इल्म यो तवज्जुह यो लेकिन अमली कमी यो चिपा पुचीन मसला हिजाबिन ला मुस्लिमून ले ज़हरा यरगा खन कुन सिर्फ अय्याम फातिमिया यौमन यरंग नंगाज फातिमा जरे चमिन दीबानो पुज हिजाब न निस्बल सीरा पुची दु यरंग नंगाज तारगोस ना बीना मिथुन खन न निस्बल रंग जम बिंदु हिजाब करार तांदु आया न ज़हरा यरगा खनी सीरा दिया दु या बिंदु न तारगोस जो मुहिम निसिरिसी मुतासिफाना की दरे गोगा युदंगति मलसाउना नु इज़दिवाज दी मसलेनु अजीजान कुन वाकअन दी मुकद्दस इन मयत पीर संगमा इज़दिवाज मसला पुचाम से गुनाह है नु मशरूब न मखरूज है फातिमा ज़हरा न अमीरुल मोमिनीन इज़दिवाजी सीरा पवता शस पर वशयद व अमल छार वशयद कि खुरी फ्यापे इज़दिवाज वक़्त पो ब्यज लैलतुद दफनी मिसाल यहरी ज़ुफाफी छन पोला खौफ खुदा या नुरतन दुक तो इबादत इन मना अजीजान कुन खोलटोना बुगाक से दुक चिसो या ज़हरा जरबना कसर मज अली नबावी नंग न क्यों यारी नंगा जक्षी दुनिया के नंगा इंतकाल छचाइन आखिरत तरफ नंगा दी फिक्र हम यूं इबादत मशगूल यारा नहीं सिरा पदाव यो तयामत यूं अताशस पर बस वसुमिरी सिका दुन गंग मबसंग छछाओ दुइन की विलायत व इमामती का ना दिफा बायत पाओ खुसूसन तू से खुजा इमाम ज़मानी का ना दिफा बायत पाओ रुख न यारी बायत पाओ फातिमा ज़हरा सीरा तुस इमाम न निस्बत लचियो चुक वली खुदा न निस्बत तुस खुजा न निस्बत लचियो चुक वाक़ अंसाम से दिफा बस अव्वलीन शहीदे विलायत वदर्राह इमामत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इफ़क़इन हंता छोरें जो था ज़गोन अर्सिक पे बर लतां से मुबारक पहलू कुन शिकस्तन शहीद सों से जराहत सों से ना बेहोश क्यों तिसे का फोक से ना अव्वलीन सवाल पो दर्द उखरिरजत ना फिज़िक ना दे सवाल पो बेल्ले फिज़ानी इमाम पो गर्तस क्यों अमीरुल मोमिनीन हालत पुछी दो फातिमा ज़हरा अव्वलीन दर्द उद्याव सों अमीरुल मोमिनीन खुरितू से खुजा पुगर सों जर पाओ मस्जिद तरफ लटुत इन खजर बाउ छोरबानर या ज़हरा इफको खुरीर चिमाओ ललपन तने नास्क्योत लोर या ना अमीरुल मोमिनीन आजाद बुज़ हां दी ज़हरा पुइन कि मौला अमीरुल मोमिनीन या ज़हरा नम लस्कुन यरंगा nga बाहर लजर बने या अली nga दुना चुस खुशहाल चिया चा संग मसों चिया ना महरमी के नजर फकुमत जरबो दी ज़हरा पो इमामत के नस्त्रोस करबा विलायत के नस्त्रोस करबे मिन्ना मलाया आमिन ना महरम न बराबर द लंस पर गुसना यो ज़हरा इफक ले मलाइन कुन खंतस खल्लू इब्न अम्मी अली इब्न अबी तालिब नी इब्न अम्मी इमाम खंतस आजाद बिन नबज में नगज नफरीन बचैन नफरीन बस हजरत ज़हरा इफक बिन मना अमीरुल मोमिनीन इफक लथो मदीना ललरज़यो मदीना ललरज़यो मौथुम मन सलमान लकसल मुसलमान शुक्म बस ज़हरा नफरीन नबज जर बना ज़हरा इफक मोल बना कसल मुस्लिम सलमान ची बस माजुतुक नि मौला पो नि अली पो मजलूमियत अनु जर बना या ज़हरा अली इफक ज़ियारा जर से कि नफरीन मबज जर से जर बना समअन व ताअतन नि मौला जर से नजरन मौला ज़हरा इफक दु पचास
هميشه لحظة چك ما دوبا إمامتك نسترقسكس وكأن ركن زندگي أمير المؤمنين من پشتوانه أمير المؤمنين من رجبتن بمولانا زهراء شب ولذات أيام كنت هنا شهادة خبر بزهر بنا رجبتن إن منا ركن إن منا جبس نخطو زهراء شهيد سنزر بخبر بزهر بنا ينبو مولا أمير المؤمنين يرغى شمالوس بسقط على وجهي أمير المؤمنين سنك حسبك السيك فوق صلو ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. خدايا يري عزتنا حرم لنا زغرت بحق مظلومية حضرت زهراء، بحق مظلومية مولا أمير المؤمنين. كنت آخري يادگار منتقم يخون إمام حسين، منتقم حضرت زهراء ظهورا تعجيل شزد وزياء الله. خدایا مچنگم ما كنت خير أعوان ننصار اشتنا قرارتون يا الله. پروردگارا جب بجب ديرين چن كني مقامنا عزمنا نسبة الله كوني حقنا حقوقنا نسبة الله ما معرفتنا شيس كن سكت جوكسا ديرين چن كني نقش قدمنا سيري كدول بما چنگم ملا توفيق شزد وزيا الله. خدایا قاسو چيز دين خدمت بنا، أهل بيت خدمت بنا، كون نصرتنا تأييد وياري شزد وزيا الله. خدایا دي مختصر توسل كن ما چنگم مشتانا بوجه أحسن قبول بس دنیا آخرت نسكيانو زهرانا زهراء بيقود كن يمواجان زندگي بتوفيق شزد وزيا الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.